السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب میں حرم کے اندر جانے کے لیے راستہ ڈھونڈ رہا ہوں. یہ لیڈیز کے لیے ہے نساء. ابھی جینٹس والے میں اندر جانے کے لیے راستہ شاید جگہ نہ ملے, دیکھتے ہیں. اللہ ملے, ایک مل گیا ہے جگہ. کہ یہاں سے دوسری منزل کی طرف جاتے ہیں. صحیح, یہ حرم کے اندر پہنچ کے دوسری منزل میں پہنچنے والا ہوں. یہ بس پہنچ گیا. اچھا, یہ پہلی منزل ہے اور دوسری منزل ہے. یہ حرم کے اندر آ گیا. یہ پہلی منزل ہے, دوسری منزل پہ جاتا ہوں ان شاء اللہ.